इब्लीस वो बदनसीब था जिसको अल्लाह ताला ने बादशाहत व सल्तनत अता फरमाई और उस पर फजल व इनाम फरमाया, लेकिन उसने कुफरान नेमत किया और उसकी रबूबियत का इनकार किया, अपने रब ताला के सामने सरकशी की और उसके सामने तकब्बुर किया। तो अल्लाह ताला ने इससे नेमत का लिबास ले लिया और इसको जलील और रुस्वा किया। इसके बाद इन लोगों का जिक्र होगा जो इस शैतान के नक्श कदम पर चले और उसकी इताअत की। अल्लाह ताला ने इन पर ऐसा अजाब नाजिल फरमाया और इनको इसी का ग्रोह करार दिया और ज़िल्लत और रुसवाई में इसी के साथ मुताल्लिक कर दिया। इसके साथ इन लोगों का भी जिक्र है जो इनके मुकाबले में थे, यानी अपने रब के मुती व फरमाबरदार सलातीन और अम्बिया और रसूल अलैहिस्सलाम। अल्लाह ताला ने इसको पैदाइश के वक्त बड़ा हसीन बनाया, इसको शराफत व बुजुर्गी बख्शी और इसको ज़मीन और आसमान दुनिया पर बादशाहत अता फरमाई और उसके साथ साथ जन्नत की हिफाजत और दरबानी के एजाज़ से भी नवाजा। लेकिन उसने अपने रब के सामने तकब्बुर किया और रबूबियत का दावा कर बैठा और अपने मातहतों को अपनी इबादत की तरफ बुलाया, तो अल्लाह ताला ने इसको धुतकारे हुए शैतान में बदल दिया, इसकी खलकत को बिगाड़ दिया, तमाम एजाज़ात इससे छीन लिए, इस पर लानत फरमाई और इसको अपनी जन्नत से निकाल दिया और आखिरत में इसका और इसके ग्रोह और मुताबिईन को का ठिकाना दोज़ख करार दिया। हम अल्लाह ताला की पनाह मांगते हैं इसके गज़ब से और इस अमल से जो इसके गज़ब का सबब बने, और अताए नेमत के बाद उसके छिन जाने से भी पनाह मांगते हैं। इस बाब के तहत हम पहले इन रिवायात को बयान करेंगे जिनमें गरूर व तकब्बुर से पहले इस पर होने वाले इनामात और अताओं का जिक्र है, और इसके बाद उसके ज़माना हुकूमत में होने वाले वाक़यात व हवादिस और फिर उसकी हुकूमत और सल्तनत के ख़ात्मे के असबाब बयान करेंगे। इसके अलावा और उमूर का भी इंशाअल्लाह मुख्तसरन जिक्र होगा। इब्ने जरीह से रिवायत है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया, इब्लीस मलाइका के सरदारों में से था, कबीला के एतबार से इनमें सबसे ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ था, बहिश्त के बागात पर निगरान था और उसके लिए आसमान दुनिया और ज़मीन पर बादशाहत थी। एक दूसरी रिवायत में इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि फ़रिश्तों का एक कबीला जिन्नात में से था और इब्लीस का ताल्लुक़ इसी कबीले से था। आसमान और ज़मीन के दरमियान का वो नाज़िम और निगरान था। अबू मालिक अबू साहल इब्ने अब्बास से नकल करते हैं कि उन्होंने फरमाया, इब्लीस को आसमान दुनिया पर मुकर्रर किया गया था और इसका ताल्लुक़ फ़रिश्तों के उस ग्रोह से था जिनको जिन कहा जाता है, और उनका नाम जिन इसलिए रखा गया कि ये जन्नत के मुहाफ़िज़ और निगहबान थे, और इब्लीस भी अपनी बादशाहत के साथ साथ जन्नत का मुहाफ़िज़ और निगरान था। इब्ने जरीह कुरान की एक आयत की तफसीर में फ़रमाते हैं कि मलाइका में से जिसने ये बात कही कि अल्लाह की बजाय मैं माबूद हूँ तो इब्लीस है, उसने अपनी इबादत की तरफ दावत दी और ये आयत इब्लीस ही के बारे में नाजिल हुई। हज़रत क़तादा ने इस आयत की तफसीर में फ़रमाया कि ये आयत अल्लाह ताला के दुश्मन इब्लीस के साथ ख़ास है और उसके उस कौल के सबब जो कि उसने कहा था, तो अल्लाह ताला ने उस पर लानत फरमाई और रांदा दरगाह किया और उसके बारे में फ़रमाया, तर्जुमा, इसको हम दोज़ख की सज़ा देंगे और ज़ालिमों को हम इसी तरह बदला दिया करते हैं। मामर भी हज़रत क़तादा रज़ी अल्लाह अन्हो से इस आयत के बारे में यही नकल करते हैं कि इब्लीस के बारे में नाजिल हुई। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हो फरमाते हैं, इब्लीस फ़रिश्तों के इस कबीले से ताल्लुक़ रखता था जिसे जिन कहा जाता था। इस कबीले के फ़रिश्तों को आग की गर्म लौ से पैदा किया गया। इब्लीस का नाम हारिस था और ये जन्नत का दरबान था। इस कबीले के अलावा बाकी तमाम फ़रिश्तों को नूर से पैदा किया गया और जिन्नात जिनका ज़िक्र कुरान करीम में आया है, जिस आयत का मफ़हूम है कि हमने जिन्नात को आग के भड़कते हुए शोले से पैदा किया और इंसान को मिट्टी से पैदा किया। शुरू में जिन्नात ज़मीन पर ही रहते थे, उन्होंने ज़मीन पर फसाद किया और खून बहाया और एक दूसरे को कत्ल किया, तो अल्लाह ताला ने इनकी सरकूबी के लिए इब्लीस को फ़रिश्तों के एक लश्कर के साथ भेजा। ये वही लश्कर था जिसे जिन कहा जाता था। तो इब्लीस और उसके लश्कर ने इनसे लड़ाई की और इन्हें दूर दराज पहाड़ों की तरफ भगा दिया। जब इब्लीस ने यह कारनामा सरअंजाम दिया जिसे कोई सरअंजाम नहीं दे सकता था, तो अल्लाह ताला इसकी बड़ाई के ख्याल पर मुतले हुए, लेकिन इसके साथी फरिश्ते ये बात ना जान सके। हज़रत रबीह बिन अनस से रिवायत है कि अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को बुध के दिन, जिन्नात को जुमेरात के दिन और आदम अलैहिस्सलाम को जुमा के दिन पैदा फरमाया। जिन्नात की एक जमात ने ज़मीन में नाशुक्री की और कुफ्र किया, तो अल्लाह ताला ने इनकी सरकूबी के लिए फ़रिश्तों की एक जमात को भेजा। उन्होंने उनसे किताल किया और इस वक्त ज़मीन खून और फसाद से भरी हुई थी। इब्लीस की गुमराही की असल सबब में अहले इल्म का इख्तलाफ है। एक कौल तो वही है जो हम पहले बयान कर चुके हैं, यानी जब ज़मीन पर मौजूद जिन्नात ने अल्लाह ताला की नाफरमानी की और फसाद किया, तो इब्लीस ने इनसे मुकाबला करके इन्हें जज़ीरों और पहाड़ों की तरफ भगा दिया, जिससे इसके दिल में गरूर पैदा हुआ और उसने ख्याल किया कि इसे एक ऐसी फजीलत हासिल हो गई है जो किसी और को हासिल नहीं। दूसरा कौल भी हज़रत अब्दुल्ला बिन
بن عباس ہی سے منقول ہے کہ ابلیس آسمان دنیا، زمین اور اس کے درمیان تمام علاقے کا بادشاہ اور منتظم تھا، جنت کا محافظ اور نگران تھا۔ عبادت الہی میں بہت زیادہ مشقت اٹھاتا تھا، اس لیے وہ خود پسندی کا شکار ہوا اور اپنے لیے فضل و کمال خیال کرنے لگا۔ بالآخر اللہ تعالیٰ کے سامنے تکبر کیا۔ ابن عباس اور ابن مسعود اور دیگر صحابہ رضوان اللہ اجمعین سے مروی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اپنی عزیز ترین مخلوق کی پیدائش سے فارغ ہوئے تو عرش پر رونق افروز ہوئے اور ابلیس کو آسمان دنیا کی بادشاہت پر مقرر کیا۔ ابلیس فرشتوں کے اس قبیلے سے تعلق رکھتا تھا جسے جن کہا جاتا تھا، اور ان کا نام جن جنت کے دربان اور محافظین کی وجہ سے رکھا گیا۔ بس اسی عزت افزائی کی وجہ سے اس کے دل میں تکبر پیدا ہوا اور اس نے خیال کیا کہ یہ سب جو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے یہ میری ذاتی فضیلت کی وجہ ہے۔ موسیٰ ابن ہارون نے بھی ہم سے اسی طرح بیان کیا ہے کہ احمد بن خمیسہ کی روایت میں ہے کہ ابلیس نے کہا کہ مجھے فرشتوں پر فضیلت حاصل ہے، بس جب اس کے دل میں تکبر آیا تو اللہ تعالیٰ اس کے خیال پر مطلع ہو گئے اور فرشتوں سے فرمایا۔ ترجمہ: میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہوں۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ابلیس نافرمانی کا ارتکاب کرنے سے پہلے فرشتوں میں سے تھا، اس کا نام عزازیل تھا اور وہ زمین کا رہنے والا تھا، مجاہدہ اور ریاضت میں سب سے بڑا تھا۔ یہی وہ چیز ہے جس نے اسے تکبر کی طرف بلایا اور وہ فرشتوں کے اس قبیلے سے تعلق رکھتا تھا جسے جن کہا جاتا تھا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ ابلیس فرشتوں میں سے ایک فرشتہ تھا جس کا نام عزازیل تھا اور وہ زمین کا باشندہ تھا اور اسے آباد کرنے والا تھا۔ فرشتوں میں سے جو زمین کے باشندے تھے انہیں جن کہا جاتا تھا۔ یہ سب مختلف روایات ہیں۔ اسی طرح حضرت سعید بن المسیب سے مروی ہے کہ ابلیس دنیا کے فرشتوں کا سردار تھا۔ ابلیس پر لعنت کے اسباب میں سے یہ ہے کہ یہ اصل میں اس مخلوق کی باقیات میں سے ہے جسے اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا اور انہیں کسی چیز کا حکم دیا، لیکن انہوں نے انکار کیا۔ اس قول کے کہنے والوں کی دلیل یہ ہے کہ ابن عباس سے مروی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو پیدا فرمایا اور اسے حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو۔ انہوں نے کہا کہ ہم سجدہ نہ کریں گے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر آگ بھیجی جس نے انہیں جلا ڈالا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک اور مخلوق پیدا فرمائی اور اس سے کہا کہ میں نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا، تم اسے سجدہ کرو۔ انہوں نے بھی انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر آگ بھیجی جس سے ان کو بھی جلا ڈالا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو پیدا کیا اور سجدے کا حکم دیا۔ یہ کہنے لگے ضرور ضرور۔ پھر ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ابلیس ان میں سے تھا جنہوں نے آدم کو سجدہ سے انکار کیا۔ چوتھا قول اس بارے میں یہ ہے کہ یہ ان جنات میں سے ہے جو زمین میں رہتے ہیں، جنہوں نے زمین میں فساد کیا، اپنے رب کی نافرمانی کی۔ پھر فرشتوں نے ان سے قتال کیا اور اس قول کے قائلین کے دلائل یہ ہیں۔ شبر بن حوشب سے باری تعالیٰ کا قول کان من الجن یعنی ابلیس جنات میں سے تھا کی تفسیر منقول ہے کہ ابلیس ان جنات میں سے تھا جن کو فرشتوں نے زمین پر جزائر اور پہاڑوں کی طرف دھتکارا، لیکن کسی فرشتے نے اسے چھپا لیا اور اپنے ساتھ آسمان پر لے گیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ فرشتوں نے جنات سے قتال کیا اور ابلیس کو قیدی بنا لیا۔ یہ ملائکہ کے ساتھ عبادت کرتا تھا۔ جب فرشتوں کو آدم کے سامنے سجدے کا حکم دیا گیا تو سب نے سجدہ کیا، لیکن ابلیس نے انکار کر دیا۔ بس اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ ترجمہ: ابلیس نے سجدہ نہ کیا اس لیے کہ وہ جنات میں سے تھا۔ علامہ طبری فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک اس بارے میں درست وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا۔ ترجمہ: اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو انہوں نے سجدہ کیا، مگر ابلیس نے نہ کیا اور وہ جنات میں سے تھا، اس نے اپنے رب کے حکم کی نافرمانی کی۔ اس آیت میں ابلیس کی نافرمانی کا ذکر ہے تو یہ کہنا بھی درست ہے کہ یہ نافرمانی اس لیے ہوئی کہ وہ جنات میں سے تھا، اور یہ بھی کہنا درست ہے کہ یہ نافرمانی اس لیے ہوئی کہ کثرت عبادت، زیادتی علم، آسمان و زمین کی بادشاہت اور باغات بہشت کی نگرانی اور دربانی کی وجہ سے طبیعت خود پسندی کا شکار ہو گئی تھی، لہذا اس کے بارے میں کوئی یقینی اور قطعی دعویٰ بغیر کسی مضبوط دلیل کے نہیں کیا جا سکتا۔ ایک اور ضعیف قول اس بارے میں یہ بھی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے زمین پر جنات رہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف ابلیس کو قاضی بنا کر بھیجا کہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کرے۔ وہ مسلسل 1000 سال تک عدل و انصاف کے ساتھ فیصلے کرتا رہا، یہاں تک کہ اس کا نام حکم پڑ گیا۔ یہ نام اللہ تعالیٰ نے رکھا تھا اور اس کی طرف سے اس نام کی وحی نازل ہوئی۔ اس وقت اس کے دل میں بڑائی دخل پا گئی اور اس نے اپنے آپ کو بڑا سمجھا اور تکبر کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے درمیان جن کی طرف حکم بنا کر بھیجا تھا لڑائی، دشمنی اور بغض پیدا فرما دیا، جس کی وجہ سے انہوں نے زمین پر ابلیس کی موجودگی میں ہی آپس میں 2000 سال تک قتل و غارت کی، یہاں تک کہ ان کے گھوڑے خون میں داخل ہو گئے۔
اس ضعیف قول کے قائلین کی دلیل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قول میں یہی بات بیان فرمائی ہے۔ ترجمہ: کیا ہم پہلی مرتبہ پیدا کر کے تھک گئے ہیں، بلکہ وہ لوگ دوبارہ پیدائش کی طرف سے شبہ میں پڑے ہوئے ہیں۔ اور اسی طرح قول ملائکہ میں۔ ترجمہ: کیا آپ زمین میں اس کو پیدا کریں گے جو کہ فساد پھیلائے اور خون خرابہ کرے؟ اس میں بھی اسی طرف اشارہ ہے۔ پس اللہ تعالیٰ اس وقت ان نافرمان جنات کی طرف آگ بھیجی جس نے انہیں جلا دیا۔ جب ابلیس نے یہ عذاب دیکھا جو ان پر اترا تو وہ آسمان پر چڑھ گیا اور فرشتوں کے پاس رہائش اختیار کی، اور آسمان میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کے اندر ایسی ریاضت و مجاہدہ کیا کہ اس جیسی عبادت اس کی مخلوق میں سے کسی نے نہ کی تھی۔ پس وہ مسلسل اس میں ترقی کرتا رہا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آدم کو سجدہ کرنے کا حکم ہوا، اور ابلیس نے نافرمانی کی، جیسا کہ پہلے بیان کیا جا چکا ہے۔